बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। आई होप फ्रेंड्स यू ऑल आर गुड एंड आई एम ऑल्सो गुड। तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक और यूज़फुल वीडियो। जैसे कि आप देख रहे हैं ये कुछ कपड़े पड़े हुए, कोई छोटे बच्ची का सूट सिलाई हुआ है और साथ में आप देख रहे हैं ये पॉकेट्स बनी हुई। तो ये किस लिए हैं? ये बहुत से कामों में आप यूज़ कर सकते हैं। ये आप हैंग कर सकते हैं। अक्सर जो छोटे घर होते हैं उनके पास जगह कम होती है, या जिनकी अलमारियां नहीं बनी हुई होती, जिनकी कबर्ड्स नहीं होती, या जिनके बच्चों की चीज़ें अक्सर गुम हुई रहती हैं, तो उनको कोई ना कोई सलूशन चाहिए होता है। तो मैंने आपके लिए एक सलूशन निकाला है। आप इसको मल्टी टास्किंग में यूज़ कर सकते हैं। आप इसको यूज़ कर सकते हैं एज आ स्टेशनरी जो होल्डर है उसके तौर पर आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप इसको मल्टीटास्किंग में यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको आगे चल के बताऊंगी। और ये मैंने किस तरह रेडी किया ये भी मैं आपको अभी समझा रही हूँ आपके सामने। आपके पास कोई भी एक्स्ट्रा कपड़ा पड़ा है और वो बहुत ही प्यारा है और वो आप यूज़ करना चाहते हैं किसी तरह से, मगर आपको समझ नहीं आ रही आप कैसे यूज़ करें, तो मैंने आपको बता दिया ये सोल्यूशन। ये देखें, इस तरह हम इसको फोल्ड करेंगे और ऐसे हम सिलाई लगा देंगे जिस तरह मैंने हाथ का इशारा किया है। तो जनाब इस तरह करके ये एक पॉकेट रेडी हो जाएगी। ठीक है, इस तरह करके हमने इसको फोल्ड कर लिया। ये मेरे पास एक कर्टन है, मेरे रूम का कर्टन बना हुआ है, तो उसके साथ के जो लेंथ में से कपड़ा बचा था, तो मैंने उसको सोचा कि इसको कैसे मैं यूज़ में लाऊं। पहले मैंने सोचा कि इसका एक पिलो कवर बना लेते हैं, तो फिर पिलो कवर एक अच्छा नहीं लगता, दो अच्छे लगते हैं। तो फिर मेरे जहन में आइडिया आया कि क्यों ना मैं इस तरह पॉकेट्स इसकी बना लूँ। ये मोबाइल होल्डर बहुत ज़बरदस्त है। जब हम मोबाइल चार्ज पे लगाते हैं तो मोबाइल होल्डर जो है हमारे कम पड़ जाते हैं, घर के मोबाइल ज़्यादा होते हैं, या फिर हमने अक्सर कॉम करनी होती है, कॉम नहीं मिलती, बच्चे इधर उधर फेंक देते हैं, या फिर आपकी छोटी मोटी चीज़ें, आपकी जो रोज़मर्रा की चीज़ें होती हैं, जैसे लिप बाम हो गई, जैसे पैसे हो गए, रुपीज़ हो गए, आपके आईडी कार्ड्स हो गए, कार की चाबियां हो गई, घर की चाबियां हो गई। इस तरह आपको मल्टीटास्किंग में आप ये जो कपड़ा है आप इस तरह करके पॉकेट्स बनाएं और इसको यूज़ कर सकते हैं, या बच्चों की आप पेंसिल्स वगैरह सब कुछ इसमें रख सकते हैं। तो जनाब यहाँ पे मैं आपके सामने स्टिच कर रही हूँ एक शर्ट, और ये है एक कमीज़ मीडियम साइज़ का, और ये मेरी बेटी का शर्ट है। तो मैंने इसके पास बाजू लगा रही थी, तो मैंने कहा चलें आपके लिए थोड़ी सी वीडियो ये ट्यूटोरियल हो जाएगी, किस तरह पास बाजू लगते हैं। आप देख लें किस तरह मैं लगा रही हूँ। हमने दोनों जो राइट साइड है वो हमने अंदर की साइड पे शोल्डर की हुई है, और इस तरह करके हमने लेवल पे दोनों की सिलाई लगा के और हम बड़ी इजीली इसको नफासत से लगा सकते हैं। तो जनाब इस तरह ये इसका शोल्डर लगता है, और इस तरह करके देखें ये इसका बैन वाला गला है, और इस तरह करके ये सिल चुका है। आई होप कि आपको ये वीडियो मेरी अच्छी लग रही होगी, और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो मेरी वीडियो को लाइक करना और शेयर करना और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को मत भूलिएगा। तो यहाँ पे जनाब आपके लिए एक और आ गया है रीयूज़ करने का तरीका। अगर आपके पास कपड़े हैं और आप पहन के बोर हो चुके हैं और आप उनको पसंद भी बहुत करते हैं और आपको फेंकना भी नहीं चाहते हैं उनको कपड़ों को, तो आप उनसे बनाएं एक छोटी बच्ची का सूट। तो इसकी मैं कटिंग जो है वो मैं वीडियो क्लिप मेरे से डेल हो गया है, मैं क्योंकि बहुत ज़्यादा मेमोरी हो जाती है फ़ोन में, तो वो डिलीट करना पड़ता है पहले वाला डाटा, तो उसमें जनाब ये भी डेल हो गया। तो जनाब ये मैंने एक ही शर्ट का जो दामन वाली साइड है उसमें से मैंने अपनी बेटी की जो मेरी 3 साल की बेटी है उसकी मैंने लेंथ निकाली और उसको मैंने आराम से कटिंग कर ली, और उसका जो पेटी वाला जो टॉप का शर्ट का एरिया था उसमें से मैंने इसके बाजू काट लिए। और यहाँ पे आप देख रहे हैं ये है मेरे बाजू, कुछ मेरी अपनी कमीज़ के जो बाजू थे, जो फ्रंट और बैक था उसमें से उसका कमीज़ पूरा निकल आया, और जो इसके बाजू थे कमीज़ के उसमें से मैंने इसकी शलवार का कपड़ा निकाल लिया। कुछ इस तरह करके देखें, मैंने अभी इनको खोला नहीं है, बाजू के आगे टिच बटन लगे हुए थे, तो इस तरह करके मैंने देखें जो साइड से कपड़ा थोड़ा सा मेरे पास बचा हुआ था तो मैंने वो इसके आसन में कपड़ा डाल लिया है। ठीक है, इस तरह करके हम सिलाई कर रहे हैं पजामे की, एक जो बच्ची की शलवार है उसकी। तो यूँ हम इसके जो दरमियान में पट्टियाँ जोड़ लगा लेंगे। जो ये तकरीबन है 1 इंच की पट्टी है, मेरे पास 1 से 2 इंच की पट्टी है। इसको हम यूँ करके सिलाई लगा लेंगे। ये देखें दोनों साइडों से हम इसको स्टिच कर लेंगे, और
یہ اس طرح ہمارا پجامہ ریڈی ہو جائے گا۔ نیفا بنائیں گے، نیچے سے پٹی موڑیں گے، اور یہاں پہ میں آپ کو راؤنڈ نیک کے جو ہے وہ بھی سلائی لگانا سکھا رہی ہوں، کس طرح ہم کسی بھی شرٹ کا چیپی والا گلا بناتے ہیں تو اس طرح کر کے ہم بنائیں گے۔ سمپل ہم جو چیپی بکرم ہوتا ہے اس کے ساتھ ساتھ تھریڈ لگائیں گے۔ جی جناب، تو جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ سامنے ایک شال ہے اور اس کو ہم کر رہے ہیں ری یوز، اور یہ میرے دل کے بہت ہی قریب ہے اور بہت ہی زبردست اس کا سٹف ہے، اور میں اس کو بالکل بھی ضائع نہیں کرنا چاہتی اور نہ ہی اس کو میں ان یوز کر کے پھینکنا چاہتی ہوں۔ تو میں اس کو کس طرح یوز کرنے والی ہوں تو آپ کے سامنے ہم اس کو بنائیں گے۔ ابایا میں اس کو چینج کریں گے، تو کس طرح ہم اس کا ابایا بنائیں گے دیکھیں، میں نے اس کو ڈبل فولڈ کر لیا ہے اور اس کی ہو گئی ہیں جناب 4 لیئرز۔ 4 لیئرز کیسے ہوئی ہیں؟ اب ہم نے اس کو ڈبل فولڈ کر لیا ہے اور اس کی میں نے 4 لیئرز اس طرح ہوئی ہیں کہ ہم نے دونوں کو لینتھ میں ہم نے پورے کپڑے کو پہلے فولڈ کیا اور اس کو پھر ہم نے ڈبل کر لیا، تو اس کے 4 پیس بن گئے۔ اب اس کا جو ہم نے ہاف لینتھ ہے اس کو ہم کٹ کر لیں گے درمیان سے، جو ہم نے فرنٹ سائڈ بنانی ہے۔ اوپن شرٹ سٹائل بن جائے گی اور یہ بہت ہی ایلیگنٹ اور زبردست جو آج کل کے ٹرینڈی ابایاز جو ہیں ان میں سے ایک بنے گا یہ۔ اور آپ گھر میں آپ اس کو ری یوز کر سکتے ہیں، کوئی بھی آپ کے پاس اگر گھر میں کوئی ایکسٹرا شال پڑی ہے یا آپ کا کوئی بہت ہی دل کے قریب دوپٹہ ہے اور آپ اس کو پھینکنا نہیں چاہتے تو آپ اس کو یوٹیلائز کرنا چاہتے ہیں کسی بھی طریقے سے، تو یہ میں آپ کے لیے لے کر آ گئی ہوں بہت ہی زبردست آئیڈیا۔ دیکھیں جس طرح آپ کے سامنے میں نے اس کو سینٹر سے کٹ کیا، ہاف کٹ کیا، یہ دیکھیں اس طرح ہم نے ہاف کو سیزر سے کٹ کر لیا ہے۔ یہ اوپن شرٹ سٹائل بن رہا ہے اس طرح، اور ہم اس کو کافتان والے سٹائل سے ہم سائڈ سے سٹیچ کریں گے۔ یہاں تک ہم نے اس کی پٹی فولڈ کرنی ہے۔ یہ دیکھیں یہاں پہ میں بڑے آرام سے اس کو ہم سافٹلی اس کو ہم کپڑے کو یوز کریں گے، کیونکہ بہت ہی یہ سینسٹیو کپڑا ہوتا ہے اور بہت ہی، یہ دیکھیں یہاں سے اس طرح کر کے ہم نے اس کی پٹی کو فولڈ کرنا ہے اور ایسے ہم اس کی آرام سے سلائی لگائیں گے، اور بہت ہی زبردست یہ لگنے والا ہے ابایا۔ آگے چل کے آپ ویڈیو میں دیکھیں گے تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ کس طرح چند منٹوں میں تیار ہوا ہے، اور آپ یقین کریں یہ جسٹ ان 25 منٹ آئی ہیو ڈن دس جاب، اور کمپلیٹ ابایا پہن کے میں جا بھی چکی ہوں اور ایک راؤنڈ لگا کر آ چکی ہوں باہر کا۔ تو میں نے کہا چلیں جی میں آپ کے ساتھ یہ پیاری سی ویڈیو شیئر کر دوں۔ امید کرتی ہوں کہ میرے آج کی ویڈیو بھی آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوئی ہوگی، اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو شیئر کر دیں، لائک کر دیں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تو جناب میری ویڈیو کو سبسکرائب کرنے سے ہوتا کیا ہے، تو ہوتا یہ ہے کہ مجھے پتہ چلتا ہے کہ میرے کتنے فرینڈز ہیں اور کتنے لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے، اور میں اس کے ساتھ ساتھ اپنے پہلے والے سبسکرائبرز کو، جو میرے نیو سبسکرائبرز ہیں، ان کو موسٹ ویلکم کہوں گی، اور یہ بھی بتانا چاہوں گی کہ انشاءاللہ جب میرے 100 سبسکرائبرز ہو جائیں گے تو میری بیٹی نے کہا ہے کہ انشاءاللہ کوئی نہ کوئی سویٹ ہم بنائیں گے اور آپ لوگوں کے ساتھ سیلیبریٹ کریں گے۔ تو جناب یہاں پہ دیکھیں اب ہمارا ابایا ہو گیا ہے جناب ریڈی، فرنٹ اس کا ریڈی ہو گیا ہے۔ اب ہم اس کا کریں گے جناب دامن کی کٹنگ، اور تو میں نے آپ کے سامنے جناب تقریباً 1 فٹ کی جو ہائٹ سے اس کا امبریلا کٹ کرنا شروع کیا ہے۔ اس طرح ہم اس کا راؤنڈ کٹ کر لیں گے یوں، اور اس کو ہم سمپل جو ہے پٹی موڑ لیں گے۔ اگر آپ چاہیں تو آپ اس پہ لیس بھی لگا سکتے ہیں، اور اگر آپ چاہیں تو آپ اس کو پیکو بھی کروا سکتے ہیں۔ کیونکہ میں نے اس کو جلدی جلدی بس بنانا تھا اور اس کو پہن کے انجوائے کرنا تھا، تو میں نے کہا چلے جی دیکھیں جناب اس طرح کر کے ہم اس کی راؤنڈ پٹیاں ہم بناتے جائیں گے۔ جی فرینڈز، تو اب آپ کے گھر میں جتنے بھی پرانے دوپٹے پڑے ہیں یا پرانی شالز پڑی ہیں اور آپ کو بہت ہی زیادہ پسند ہیں اور آپ ان کو یوز کرنا چاہتے تھے، تو یہ لے کر آ گئی ہوں آپ کے لیے زبردست ویڈیو۔ تو انشاءاللہ آپ لوگ ضرور انجوائے کریں گے میری ویڈیو کو۔ اس طرح مجھے سپورٹ کرتے رہیں اور مجھے دعا میں یاد رکھے گا اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال، اپنے ارد گرد کے لوگوں کے لیے آسانیاں بانٹیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے، اور جناب دعا کرتے ہیں فلسطینیوں کے لیے، اور جناب ہم سب مل کے دل سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فلسطینیوں پر جو بھی مشکلات اس وقت آئی ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات کو ختم کرے اور ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اور جو بھی پریشانیاں ہیں ہم سب کے گھروں میں اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کی پریشانیوں کو ختم کرے اور ہم سب کے لیے آسانیاں ہوں اور آسانیاں بانٹیں۔ آج کل کے دور میں مشکل وقت میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں، ایک دوسرے کی ہیلپ کریں، تو انشاءاللہ ہم سب جو ہے ہیپیلی یہ مشکل وقت بھی گزار لیں گے جو پاکستان میں مہنگائی کا وقت ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ میری آج کی ویڈیو انجوائے کی ہوگی آپ نے، اور میری ویڈیو کو ونس اگین سبسکرائب کر دیں اور لائک اینڈ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں،
ٹل دین رکھیے گا اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال، اور بچوں کا کریں بہت زیادہ خیال کیونکہ آ گئی ہے بہت زیادہ سردی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، بہت ہی زبردست آنے والی ہے۔ ملتے ہیں، ٹل دین اللہ حافظ۔ ساتھ ساتھ جو میرے نیو سبسکرائبرز ہیں ان سے میں کہوں گی کہ میرے پہلے والی ویڈیوز کو ضرور آپ واچ کریں، وہ بہت ہی یوزفل ہونے والی ہیں آپ کے لیے۔ ان میں بہت زیادہ زبردست ریمیڈیز بھی ہیں، بہت اچھی اچھی ریسیپیز بھی ہیں، اور بہت زبردست آپ کے لیے چیزیں ہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگ میری ویڈیوز کو لائک کر رہے ہوں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین اللہ حافظ۔